الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين میرے انتہائی محترم دوستو, جتنے ثنا خواہ موجود ہیں میرے خیال میں بابا جی کے دور میں سب سے کم عمر میں ہی تھا, اس کے بعد بابا جی بھی انتقال فرما گئے. اللہ تبارک و تعالیٰ لا تعداد رحمت نازل فرمائے. اور میرے استاد محترم جناب قبلہ حافظ ظفر اقبال سعیدی صاحب دامت برکاتہم اللہ تشریف فرما ہیں, تو سب نے بابا جی کے کلام پیش فرمائے. تو میرا جی چاہتا ہے کہ آج کیونکہ اس بزم میں میرے پیارے اور مکی مدنی سلطان صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے چشم و چراغ سادات کرام بھی موجود ہیں, اور پھر بابا جی سرکار رحمت اللہ تعالی علیہ ان کے صاحبزادے جناب قبلہ محترم ساجد لطیف دامت برکاتہم اللہ وہ بھی تشریف فرما ہیں, تو بجائے کہ آج کلام پیش کروں تو ایک قصیدہ ان کی بارگاہ میں پیش کرتا ہوں. توجہ کے ساتھ سماعت فرمائیں کہ مجھے الحمدللہ جو کچھ ملا, بلکہ نعت خوانی کا جو شرف ہے, جو تربیت ہے کلام پڑھنے کی, اسی آستانے سے مجھے حاصل ہوئی اور آج آپ کے سامنے ہوں. اور الحمدللہ یہ بھی توفیق ہے کہ پورے پاکستان میں سرکاری طور پہ حکومت پاکستان کی طرف سے آل پاکستان پہلے نمبر پہ جو پوزیشن آئی انہی کے دور میں آئی مجھے. تو الحمدللہ میں ایک قصیدہ ان کی بارگاہ میں پیش کرتا ہوں, کیونکہ سیدزادہ بھی تشریف فرمائیں اور آپ کی بارگاہ میں بھی, تو توجہ فرمائیں محبت کے ساتھ مدینہ کے تائیدار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیہ درود و سلام کا نذرانہ پیش کیجیے. مل کے پڑھیے, صلی اللہ علیہ یا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. ذرا مل کے پڑھیے, صلی اللہ علیک یا وسلم علیک یا حبیب اللہ. تو قصیدہ سماعت فرمائیں. ہاں میں نہیں مانگتا زمانے سے, میں نہیں مانگتا زمانے سے, رابطہ ہے سخی گھرانے سے, میں نہیں مانگتا زمانے سے, رابطہ ہے سخی
लगता जमाने से। और शेर समाप्त फरमाए, सादात कराम मौजूद हैं कि जिनके नाला नबी और बाबा अली के नाना नबी और बाबा अली मुझको निस्बत है उस घराने से, मुझको निस्बत है उस घराने से। मैं नहीं मांगता जमाने से, राबता है सखी घराने से, मैं नहीं मांगता जमाने से। और आज ये जो कलाम पढ़ने का फन मुझे हासिल हुआ, इन्हीं के आस्ताने से हासिल हुआ, और कितना अल्लाह तबारक व तआला का करम है, और ये शेर भी ऐसा ही है। तो समाअत फरमाएं कि मुझको जितना मिला खुदा की कसम, मुझको जितना मिला खुदा की कसम, सब मिला इनके आस्ताने से। मैं नहीं मांगता जमाने से, राबता है सखी घराने से। मैं नहीं मांगता जमाने